لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. حضرت علی کرم اللہ وجہ کی ایک مہر بھی تھی، اس کے بارے میں تاریخ الخلفاء میں امام سیوطی لکھتے ہیں کہ ابن عساکر نے جعفر بن محمد کے حوالے سے لکھا ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی انگوٹھی جو تھی وہ چاندی کی تھی اور اس پر نعم القادر اللہ تحریر تھا، لیکن عمر بن عثمان کہتے ہیں کہ آپ کی مہر کی عبارت الملک للہ تھی۔